वलक़द जाअत रुसुलुना, हमारे फरिश्ते आए इब्राहीम पैगंबर के पास बिलबुशरा, उनको औलाद की खुशखबरी बुढ़ापे में देने के लिए। क़ालू सलामा, फरिश्तों ने आपको सलाम सैल्यूट किया। क़ाल सलाम, आपने भी उनको सलामती की दुआ दी, सलाम का जवाब सलाम से लौटाया। वइज़ा हुय्यितुम बितहिय्यतिन, जब कभी तुम्हें सलाम किया जाए, फ़हय्यु, तो तुम भी हयात की ज़िंदगी की सलामती की दुआ दो, भी अहसन मिनहा, उस सलाम से अच्छा जो तुम्हें कहा गया किया गया उससे बढ़कर, और रुद्दूहा, या उतना तो लौटा दो। फ़मा लबिसा, हज़रत इब्राहीम थोड़ी देर रुके, फ़ौरन गए घर में। अंजा बिइजलिन हनीद, और बछड़ा मुसल्लम तैयार करके कोयले में दफन करके खाने के लिए लेकर आ गए। फलम्मा रआ अयदियहुम, जब देखा कि ये फ़रिश्ते जो इंसानी शक्ल में आए थे, ये खाने के लिए इनके हाथ नहीं जा रहे, मुंह में नहीं डाल रहे। ला तसिलु इलैहि नकिरहुम व औ ला तसिलु इलैहि, उनके खाने उसकी तरफ नहीं जा रहे, खाने के लिए मुंह की तरफ नहीं आ रहे और खाना खा ही नहीं रहे। सब के सब जितने फ़रिश्ते इंसानी शक्ल में आए थे, नकिरहुम, तो आप डरने लगे। आप इनकार आपके दिल में आया कि कौन है, क्या है, क्यों आए हुए हैं, ये इंसान नहीं महसूस होते। व औजस मिनहुम खीफ़ा, और उनसे खौफ दिल में महसूस हुआ। क़ालू ला तख़फ़, तो फ़रिश्तों ने कहा कि तुम खौफ मत करो, डरो मत ए नबी रसूल पैगंबर इब्राहीम। इन्ना उरसिलना इला कौमि लूत, तुम्हारे भतीजे लूत पैगंबर जो चमत्कार देख कर तुम्हें आग में डाला गया। फ़आमन लहू लूत, पूरी कौम ने, बादशाह ने, वज़ीरों ने, किसी ने ईमान नहीं लाया तुम्हारे ज्ञान ईमान पर, तुम्हारे भतीजे ने ईमान लाया। तुमने एक गाँव में उन्हें नबी रसूल पैगंबर की ज़िम्मेदारी अल्लाह ने दिया, उन्हें लगा कर तुम आगे बढ़ गए। हम जा रहे हैं, इन्ना उरसिलना, हम भेजे गए हैं, इला कौमि लूत, लूत पैगंबर की तरफ। वम्रअतुहु क़ाइमा, और अब लूत पैगंबर की कौम में जो एनल काइटस की बीमारी, मर्दों के साथ रेप और जिना करने की बीमारी है, उसकी पादेश में बहुत समझाया नूह पैगंबर ने। तो लूत पैगंबर को वो कहने लगे, इन्नकुम उनासुन यततहरून, इन्नहुम उनासुन यततहरून, ये बड़े पारसा बनते हैं, बड़े नेक बनते हैं, और तुम्हें इस बुराई से रोक रहे, इन्हें गांव से ही निकाल दो। तो अब वो नबी रसूल पैगंबर को गांव से निकालने की तैयारी कर रहे, तो अब मालिक उन्हें अजाब में छोड़ेगा नहीं, पकड़ लेगा। उरसिलना इला कौमि लूत, लूत पैगंबर की तरफ हम अजाब के फ़रिश्ते बनाकर भेजे गए, और तुम्हें खुशखबरी औलाद की देने आ गए इधर। वम्रअतुहु क़ाइमा, हज़रत इब्राहीम की बीवी खड़ी हंस रही थी। फ़ज़हिकत, और आप ये बात सुनकर आपको अंदरून से बिल्कुल हंसी आ गई। हाँ, क़ालत अजूज़ नक़ीम, बूढ़ी है, बांझ है, जवानी में औलाद नहीं हुई तो अब क्या होगी। फ़सक्कत वजहहा, अपने चेहरे पर मार के कहने लगी, अजूज़ नक़ीम, बूढ़ी, बांझ, जवानी में कभी औलाद नहीं हुई, इस बुढ़ापे में कैसे होगा। फ़ज़हिकत, हंसने लगी ये सोच कर, ये कह के। फ़बश्शरनाहा, लेकिन फ़रिश्तों ने उन्हें खुशखबरी सुनाई कि अल्लाह ने कहा, कज़ालिक, होगा तो होगा। फ़बश्शरनाहा बि इसहाक़, इसहाक़ नाम की औलाद की खुशखबरी दी। व मिन वराइ इसहाक़ याक़ूब, और हज़रत इसहाक़ के बाद दूसरे याक़ूब पैगंबर, वो भी बच्चे की शक्ल में पैदा होंगे तुम्हारे घर में, सिर्फ़ एक बच्चा नहीं, इस बुढ़ापे में दो दो औलाद। क़ालत या वैलता, तो हज़रत इब्राहीम की बीवी कहने लगी, ए काश बर्बादी, या वैलता, हाँ, पछताने लगी, कहने लगी, अलिद, क्या मैं जनूंगी, क्या मुझे औलाद होगी, क्या मेरे घर पैदाइश होगी और मैं प्रेग्नेंट होंगी, और मेरे बतन से क्या दो दो बच्चे पैदा होंगे। व अना अजूज़, जबकि मैं बुढ़िया हूँ। वहादा बअली शैखा, और ये मेरे शौहर बूढ़े हो चुके हैं, और शेखूखत की उम्र में इंतहाई खुसट बूढ़े की उम्र तक जा चुके हैं, इंतहाई आखिरी हद दर्जे के बूढ़े हो चुके हैं। अब हमारा तो कोई सेक्स का, इंटरकॉर्स का और आपस का ये मामला भी कुछ बचा नहीं है। इन्ना हादा लशैउन अजीब, अब कैसे बच्चा होगा, ये बड़ी अजीब चीज़ है। बिना माँ बाप के हज़रत आदम को पैदा कर सकता, बिना बाप के सिर्फ औरत से, हज़रत मरियम से हज़रत ईसा को पैदा कर सकता, तो बूढ़े माँ बाप, बूढ़े इंसान, बूढ़े मियाँ बीवी हज़रत इब्राहीम और उनकी बीवी से अल्लाह इसहाक़ और याक़ूब को क्यों नहीं पैदा कर सकता अलैहिमुस्सलाम।
ان ھذا لشیء عجیب، عورتیں ایموشنل ہوتی ہے، بہت فاسٹ ہوتی ہے کسی بات پر ریئیکشن دکھانے کے لیے۔ حضرت ابراہیم تو سن رہے خاموش، اللہ کی نبی ہوتے ہوئے اللہ کی رحمت کی امید لگائے ہوئے دعا بھی کرتے تھے، لیکن یہ ان کی بیوی کہنے لگی ان ھذا، یہ تو خوشخبری ایسی ہے، لشیء عجیب، بڑی عجیب معلوم ہوتی ہے۔ قالوا اتعجبین، فرشتوں نے کہا کہ حیرت کرتے ہو، تمہیں تعجب ہوتا ہے، تمہیں یقین نہیں آ رہا، من امر اللہ، اللہ کے معاملے میں بغیر سبب کے سب کچھ کرنے والا، رحمت اللہ، اللہ کی رحمت، وبرکاتہ، اس کی برکتیں، علیکم، تمہارے اوپر ہو، اے ابراہیم پیغمبر کی بیوی، اے ابراہیم پیغمبر، اور ہونے والے بچوں پر ہو، تمہارے گھر بار پر ہو، تمہیں اللہ امامت دے گا۔ قال ومن ذریتی، کیا میری اولاد کو بھی ملے گی بعد میں پیچھے قیامت تک آنے والے؟ قال لا ینال عہد الظالمین، ظالموں کو، اگیان کے راستے پر چلنے والوں کو نہیں ملے گی، جو اس گیان پر چلے گا حضرت ابراہیم کی امامت کا حقدار ہے۔ یہی تو نبی رسول پیغمبروں کے گیان کو پھیلانے کے لیے وہ آگے بڑھ رہا، نبی رسول پیغمبروں کے راستے پر چل رہا، وہی ڈیوٹی نبھا رہا ہے۔ رحمت اللہ، اللہ کی رحمت، وبرکاتہ، اس کی برکت، علیکم، اے ابراہیم پیغمبر، تمہارے اوپر، تمہارے گھر والوں پر، تمہاری ذریت اور اولاد پر، قیامت تک آنے والے جو اس ظلم سے، شرک سے بچیں گے۔ وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، آپ نے دعا بھی کی تھی، مجھے، میری اولاد، میری ذریت، آف اسپرنگ، ڈسینڈنٹس، پیچھے آنے والے جتنے بھی، سب کو مورتی پوجا، بت پرستی، شرک سے بچا لے۔ اللہ نے بچایا، لا ینال عہد الظالمین، لیکن یہ بچانا، یہ گیان ایمان کا راستہ ان کو نہیں ملے گا جو جان بوجھ کر اڑی بازی کرتے ہوئے، دنیا کا دھوکہ سمجھتے ہوئے اس کے پیچھے لگ جائیں گے اور اگیان پر زندگی گزاریں گے، یہ امامت ان کو نہیں ملنے والی۔ سبق پڑھ پھر، صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام، دنیا کی امامت کا۔ قال انی جاعلک للناس اماما، اے حضرت ابراہیم، میں تمہیں اس دنیا کا امام بنانے والا۔ قال ومن ذریتی، میری اولاد میں سے کیا ملے گی یہ امامت؟ قال لا ینال عہد الظالمین، ظالموں کو نہیں ملے گی، اگیانی کو نہیں ملے گی۔ حضرت محمد الرسول اللہ آخری نبی جب آئے تو حضرت ابراہیم کی اولاد علیہم السلام ان میں سے آئے، اور ان کے بعد جب اس گیان ایمان کو قیامت تک جو لے کر چلے گا، وہ امامت کا، ہاں، صدگرو کے درجے کا، اور اس ڈیوٹی کا، علیہ ما حمل وعلیکم ما حملتم، نبی رسول پیغمبروں پر گیان پھیلانے کی، گیان پر چلنے کی، اور اس دنیا کی طرف نظر نہیں ڈالنے کی جو ذمہ داری ڈالی گئی تھی، یہ قیامت تک آنے والے ہر گیانی کو نبھانا ہے۔ اے مالک، تو ہمیں شکتی دے، تو ہمیں توفیق دے، تو ہمیں اس دنیا میں اس گیان ایمان کے لیے سب کچھ کرنے کے لیے، تیاگ دینے کے لیے، قربانی دینے کے لیے، سب تج دینے کے لیے، اپنی دنیا فنا کر دینے کے لیے، لیکن گیان ایمان کے پودے کو بڑا کرنے کی تو ہمیں توفیق عطا کر، تاکہ سب کے دلوں میں سب کو گیانی بنا دے۔ اے مولا، اس جگ میں مانو ہے جتنے، سب کے دل کی تمنا ہو پوری، سب کو گیانی بنا دے۔ اے مالک، داس تڑپ کر دعا کر رہا ہے۔ رحمت اللہ، اللہ کی رحمت، وبرکاتہ، اس کی برکتیں، رحمتیں، علیکم، تمہارے اوپر، اے حضرت ابراہیم اور ان کی بیوی، انہو حمید مجید، سن لو، اللہ تعالیٰ بڑی تعریف کیا ہوا ہے، فرشتے کر رہے، سات زمین اور آسمان، ہر جگہ ذرہ ذرہ، سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض، زمین اور آسمان کی، کائنات کی ہر چیز اس کی تسبیح کر رہی ہے، وہ تعریف کیا ہوا ہے، تسبیح کیا ہوا ہے، اس کی تسبیح، اس کی تعریف، اس کی بڑائی، اس کی کبریائی، اس کے نام کا جپنا، اس دنیا میں ہر چیزیں جو تمہیں نظر آ رہی، ہر جاندار غیر جاندار، فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون، جو تم دیکھ رہے، جو انویزیبل ہے، جو مائکروسکوپک ہے، جو تمہارے انٹسٹائن میں کیڑے ہیں، بیکٹیریا، وائرس ہیں، کرونا وائرس ہے، بیماری کے، ملیریا کے پیراسائٹ ہم کو نظر نہیں آتے، یہ جو مائکروسکوپک جو مشین سے دیکھے گئے، فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون، جتنی چیزیں تم دیکھ رہے، جو نہیں دیکھ رہے، سب کی قسم، سب تعریف کر رہے، مالک کی بڑائی کر رہے، تسبیح کر رہے۔ کل قد علم صلاتہ و تسبیحہ، ہر ایک اس کی نماز اور اس کی تسبیح، اس کا نام جپنا، نام اسمرن جانتی ہے، تم بھی کرو، تم اس کے بندے بننے کا حق ادا کرو، اس کے نام اسمرن کا حق ادا کرو۔ انہ حمید، اس کی تعریف تو ہو رہی، تعریف کیا ہوا ہے۔ وَإِنَّ اللَّهَ لَغَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ، ساری دنیا والوں کی تعریف سے اللہ بے نیاز ہے، کوئی ضرورت نہیں۔
دنیا والے کر رہے، ساری دنیا کے لوگ سب سے نیک انسان کی طرح ہو جائیں، زندگی بھر اس کی بندگی کا حق ادا کرے، نام اسمرن کرے، اللہ کی بڑائی میں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ساری دنیا کے لوگ سب سے برے انسان کے جیسے ہو جائے، مالک کو یاد نہ کرے، ناشکری کرے، کفران نعمت کرے، اس کا نام نہ جپیں، بندگی کا حق ادا نہ کرے، نام اسمرن کا حق ادا نہ کرے، مالک کا کوئی نقصان نہیں ہونے والا۔ لئن شکرتم، اگر تم شکر کرو گے تو اپنے لیے کرو گے، لازیدنکم، تمہیں مزید اپنی رحمتیں دوں گا، ولئن کفرتم، ناشکری کرو گے، یہاں پر کفر اگیان کا لفظ ناشکری کے لیے آیا ہے۔ اے مالک تو ہمیں شکر گزار بندہ بنا، وقلیل من عبادی الشکور، بہت کم بندے شکر گزار ہوتے، ان کم بندوں میں تو ہمیں شامل کر دے۔ انہو حمید، وہ سچا مالک اللہ، تو اس کی تعریف ہو رہی ہے، تم کرو کہ مت کرو، مجید بزرگی والا ہے، اس کی بزرگی قائم ہے، تم اسے مانو کہ مت مانو، گیان پر آؤ یا اگیان پر ڈٹے رہو۔ فلما ذهب عن ابراہیم الرعو، جب یہ فرشتے کھانا نہیں کھا رہے تھے، آپ نے بچڑا مسلم زمین میں دفن کر کے کوئلے پر بھون کر لا کر رکھا، نہیں کھا رہے، نکیرہم، آپ کو دل میں انکار محسوس ہوا کہ ارے کیوں ایسا ہو رہا ہے، وَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خِیفَةً، اور ان سے خوف محسوس کرنے لگے۔ فَلَمَّا ذَهَبَ عَنْ إِبْرَاهِيمَ الرَّوْعُ، یہ خوف، ان خوشخبری کے بعد، اس بات کے بعد آپ خوش ہو گئے، آپ کے چہرے پر تازگی آ گئی، آپ کی بیوی ہنسنے لگی، فَضَحِكَتْ، تو آپ کے دل سے خوف اور غم نکل گیا، یہ انسان نہیں فرشتے ہیں، ہمیں خوشخبری دینے اور لوط پیغمبر کی قوم کو ہلاک کرنے، ان کی بیوی کو بھی ہلاک کرنے کے لیے آئے ہیں۔ جاءت البشرا فلما ذهب عن ابراہیم الرعو، یہ خوف جب ان کے دل سے نکلا، وجاءت البشرا، بیٹے کی ایک نہیں دو دو بیٹے اسحاق اور یعقوب علیہم السلام کی خوشخبری دی گئی، یجادلونا فی قوم لوط، تو لوط پیغمبر کی قوم کے معاملے میں پھر فرشتوں سے آرگومنٹ کرنے لگے، انہیں سمجھانے لگے کہ رک جاؤ، ابھی عذاب مت بھیجو، میرے بھتیجے لوط پیغمبر انہیں سمجھا رہے، میں اور میسج بھیجتا ہوں، اور کس انداز سے سمجھانا، کبھی میں چلا جاؤں گا اور سمجھائیں گے، قوم کو ہلاک مت کرو، رک جائیں گے، میرے بھتیجے لوط لگے ہوئے ہیں مشن پر، دن رات لگائے ہوئے ہیں، انی دعوت قومی لیلا و نہارا، دن رات اس گیان ایمان کے پیچھے لگے انہیں برائیوں سے بچانے کے لیے۔ اور لوط پیغمبر کی قوم میں جو پہلی بیماری اس دنیا میں کبھی نہیں آئی تھی، اینل کوائٹس کی، مردوں کے ساتھ ریپ کرنے کی، وہ دنیا میں انہوں نے شروع کیا، تو اللہ نے کہا فرشتوں کے ذریعے یجادلونا فی قوم لوط، ان فرشتوں کو سمجھانے لگے ابراہیم پیغمبر۔ ان ابراہیم، کیونکہ ابراہیم پیغمبر لحلیم، بڑے بردبار تھے، اواہن، مالک کی طرف مڑے ہوئے تھے، گریو زاری کرنے والے، رونے والے، مالک کے در کے بھکاری تھے، آنسو بہاتے تھے، قلیلا من اللیل ما یہجعون، رات میں کم سوتے، وبالاسحار ہم یستغفرون، صبح صبح سچے مالک سے مینو بخش لو، استغفار معافی مانگنے لگتے، لأواہن، بہت زیادہ مڑے ہوئے، انی وجہت وجہیہ، اپنی توجہ، اپنا رخ، اپنا بدن، اپنا جسم، اپنا سوچ وچار، اپنا دماغ، اپنا دل، اپنی زندگی تیری راہ پر ڈال دیا، و ابراہیم الذی وفا، اللہ نے بھی کہا سرٹیفکیٹ دیا، وفاداری کا حق ادا کر دیا، فاتمہن، ہر امتحان کو پورا کر دکھایا، ان ابراہیم، اللہ کہہ رہا ابراہیم پیغمبر لأواہن، مڑے ہوئے ہیں، منہ سے کہا انی وجہت وجہیہ، مڑ کے دکھا دیا، لگ کے دکھا دیا، اور ایک قوم جو برائیوں میں ملوث تھی، نہیں رک رہی تھی، لوط پیغمبر سمجھا رہے، ان کی بچانے کے لیے فرشتوں سے بحث کرنے لگے، آرگومنٹ جدال کرنے لگے، انہیں سمجھانے لگے، منیب، حضرت ابراہیم اللہ کی طرف یکسو ہو کر مڑے ہوئے تھے، یا ابراہیم، اے ابراہیم پیغمبر، اعرض عن ھذا، فرشتوں کی نہیں سنے، فرشتوں کی نہیں مان رہے، لگے ہوئے دیر تک سمجھا رہے، اللہ نے ڈائریکٹ کہا اے ابراہیم اس بات سے باز آ جاؤ، رک جاؤ، مت سفارش کرو لوط پیغمبر کی قوم کی بچانے کی، انہ قد جاء امر ربک، تیرے رب کا معاملہ آ گیا، اور یہی اللہ 14ویں پارے کے شروع میں کہتا عطا امر اللہ، اللہ کا معاملہ آ گیا، اے دنیا والو، سب کو ڈرا رہا ہے، گیان ایمان پر آ جاؤ، اس مشن پہ آ جاؤ، دھوکے کی چیز، مایا، متاع قلیل، متاع غرور، دنیا کے پیچھے مت بھاگو، گیان ایمان پہ لگ جاؤ، عطا امر اللہ، اللہ کا معاملہ نکل چکا، حضرت ابراہیم کو لوط پیغمبر کا عذاب نکل چکا، اللہ سمجھا رہا ہے، انہو قد جاء امر ربک، آنے والا ہے، لیکن قد جاء، بے شک، تحقیق، ضرور، حقیقت میں آ چکا، یہ لفظ
सेगा इस्तेमाल मतलब निकल चुका है, रास्ते में है। क़द जाअ अम्रु रब्बिक व इन्नहुम आतीहिम अज़ाबुन गैरु मरदूद। लूत पैगम्बर के ऊपर एक ऐसा अजाब आने वाला जो टलेगा नहीं, लौटेगा नहीं, पलटेगा नहीं। जैसे कौम यूनुस आहोजारी करने लगी, हाँ गिरियोजारी करने लगी, तौबा का हक अदा कर दी, घर बार छोड़ के नबी को तलाश करने निकल गई, तो कशफना अन्हुम अज़ाबल खिज़्य, हमने ज़िल्लत वाला अजाब रोक लिया। और दूसरी कौमें लम्मा रअू बअसना, जब हमारे अजाब को देखी, क़ालू आमन्ना बिल्लाहि वहदा, हम अकेले मालिक को मान लेते हैं। फ़िरौन ज़ालिम बादशाह ने कहा आमनतु बिरब्बी हारून व मूसा, बिरब्बी मूसा व हारून, ये भी कहा आमनतु बिल्लज़ी आमनत बिही बनु इसराइल, बनु इसराइल जिसको मानी मैंने उसको मान लिया, ईमान लाया। व अना मिनल मुस्लिमीन, यही दावा जो मैं करता, मेरा भाई, मेरा बाप, मेरे दादा, मेरे गली वाले, मेरा मुल्ला और मेरे मुफ्ती काजी करते, मैं मुस्लिम हूँ, यही दावा फ़िरौन ने भी किया था। लेकिन ये दावा काम नहीं आया, चल के दिखाना पड़ता है, अमल करना पड़ता है, ज्ञान के रास्ते में सब कुछ कुर्बानी देना पड़ती है। ये शहादत गहे उल्फत में कदम रखना है। लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना, मुल्ला को जो हिंद में है सजदे की इजाज़त, नादां ये समझता है कि इस्लाम है आज़ाद। इस ज्ञान ईमान के फैलाने के लिए कार्य करना पड़ेगा, मेहनत और कोशिश करना पड़ेगा। ऐ इब्राहिम पैगम्बर, अब तुम लूत पैगम्बर की कौम के ताल्लुक़ से सिफारिश मत करो। इन्नहु क़द जाअ अम्रु रब्बिक, तेरे रब की तरफ से अजाब निकल चुका है, फ़ैसला हो चुका है, नहीं टलने वाला। व इन्नहुम आतीहिम, लूत पैगम्बर के ऊपर आने वाला है अजाब, गैरु मरदूद, कभी लौटेगा नहीं। वलम्मा जाअत, और जब आया रुसुलुना लूतन सीअ बिहिम, जब हमारे नबी रसूल पैगम्बर फ़रिश्तों की शक्ल में, रसूल का लफ्ज़ फ़रिश्तों के लिए, रसूल का लफ्ज़ नबी रसूल पैगम्बर इंसानों की तरफ जो भेजे गए उनके लिए भी इस्तेमाल होता है। फ़रिश्ता रसूल इस माने में कि अल्लाह का मैसेज ला के नबी को दे देता, नबी रसूल पैगम्बर मैसेज देने वाले रसूल इस माने में कि जो अल्लाह का मैसेज फ़रिश्ते दे के गए वो इंसानों तक पहुँचा देते। हू बहू वैसे ही खोल कर एक्सप्लेन करके, बयान करके, उनकी सिचुएशनल और मदर टंग के अंदर, मादरी ज़बान के अंदर, उनकी भाषा में एक्सप्लेन करके खोल के बयान कर देते हैं ये नबी रसूल पैगम्बर। और फ़रिश्ते अल्लाह का मैसेज ला के नबी रसूल पैगम्बर को दे देते हैं। वलम्मा जाअत रुसुलुना लूतन सीअ बिहिम वज़ाक़ बिहिम ज़रअ, इंशाअल्लाह आगे सुनते हैं।